اللہ نے اپنے نور کا جلوہ دکھا دیا، سب نور کو ملا کے محمد بنا دیا۔ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، یا رسول اللہ، رسول امین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ اے رسول امین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ اے رسول امین، سوچتی ہے دل میں دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر، وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے؟ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے، بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین۔ دست قدرت نے ایسے بنایا تجھے، دست قدرت نے سے بنایا تجھے، جملایا اوصاف سے خود سجایا تجھے۔ اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔ اے رسول در سے ایک لفظ نہیں کہ تیرے لب پہ نہیں ہے، ہر ایک کو میسر کا اس در کی غلامی، اس در کا تو دربار جبریل امین ہے، جبریل امین ہے۔ بزم کونین پہلے سجائی گئی، پھر تیری ذات منزل پلائی سکو۔ مصطفیٰ کو خلق جب خدا نے کیا، حسن دیکھا تو خود بے قرار ہو گیا۔ اس قسم کا حسین اب بنے گا نہیں، خالق کل کو بھی اعتبار ہو گیا۔ اور دیکھی پیاری ادائیں جو محبوب کی، دل جو باقی ادا بے نثار ہو گیا۔ اس قدر تھا حسین، اس قدر تھا دل نشین، کہ خدا کو محمد سے پیار ہو گیا۔